اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے حد درود و سلام۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کی جانا میں کون۔ ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو جس بزرگ ہستی کے مزار اقدس کی زیارت کروا رہے ہیں، ان کا نام ہے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ۔ جی ہاں ناظرین اکرام، ہم اس وقت حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس پر موجود ہیں۔ ناظرین اکرام، ہم آپ کو بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار اقدس کی زیارت بھی کروائیں گے، اور ساتھ کے ساتھ آپ کو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کرامت بھی بتائیں گے۔ ناظرین اکرام، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کے مطابق ایک بار حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، ایک دن میں پیر و مرشد کی خدمت میں حاضر تھا جب تمام لوگ حضرت شیخ کے روبرو اپنی اپنی خواہشات کا اظہار کر چکے تھے، تو میں نے بھی عرض کیا کہ مجھے ایک چلا کی اجازت مرحمت فرمائی جائے۔ جواب میں حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اب تمہیں کسی چلا کی ضرورت نہیں، خواجگان چشت نے شہرت کے لیے کبھی کوئی کام نہیں کیا۔ اس وقت نہ جانے مجھے کیا ہوا کہ بے اختیار زبان سے نکل گیا، میں شہرت کے لیے چلا نہیں کر رہا ہوں۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر کچھ نہیں فرمایا اور خاموشی اختیار کر لی۔ پیر و مرشد کا یہ سکوت میرے لیے کسی اذیت ناک سزا سے کم نہ تھا۔ بعد میں مجھے احساس ہوا کہ حضور شیخ گستاخی جیسے سنگین جرم کا مرتکب ہوا ہوں۔ اس واقعے کو زمانہ گزر گیا، مگر میں آج بھی اپنے اس عمل پر شرمسار ہوں کہ مجھے حضرت شیخ کے سامنے جواب نہیں دینا چاہیے تھا۔ اللہ میرے اس گناہ کو معاف کرے۔ یہ اسی زمانے کا واقعہ ہے، حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی اپنی مشہور تصنیف اخبار الاخیار میں تحریر کرتے ہیں کہ ایک بار چند سوداگر اونٹوں پر شکر لاد کر جا رہے تھے۔ اتفاق سے بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ بھی وہاں موجود تھے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے شکر کے سوداگروں سے دریافت کیا، ان اونٹوں پر کیا ہے؟ سادہ لباس کی وجہ سے سوداگروں نے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کو کوئی ضرورت مند انسان سمجھا، اس لیے ارادہ مذاق کہا، یہ نمک کی بوریاں ہیں، تمہیں کیا چاہیے؟ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے سوداگروں کی اس طنزیہ گفتگو کا کوئی تاثر قبول نہیں کیا، اور نہایت خوش دلی کے ساتھ فرمایا، تم کہتے ہو تو پھر نمک ہی ہوگا۔ شکر کے سوداگر مسکراتے ہوئے آگے بڑھ گئے، اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ خانقاہ واپس تشریف لائے۔ پھر جب وہ سوداگر اپنے شکر فروخت کرنے کے لیے بازار پہنچے،
اور بوریاں کھولی گئیں تو سب کے سب حیرت زدہ رہ گئے۔ بوریوں میں شکر کے بجائے نمک بھرا ہوا تھا۔ تمام خریدار ان سوداگروں کو برا بھلا کہنے لگے، شکر کہتے ہو اور نمک بیچتے ہو، کیسا فریب ہے اور کیسا اندھیرا ہے۔ سوداگر بھرے بازار میں تماشا بن کر رہ گئے۔ کسی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ شکر نمک میں کیسے تبدیل ہو گئی۔ آخر بہت غور و فکر کے بعد ایک سوداگر کو راستے کا واقعہ یاد آ گیا۔ یقیناً وہ کوئی نیک مرد تھا جس کے ساتھ ہم نے شرارت کی تھی۔ ایک سوداگر اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اسی کی بدعا سے ہماری ساری شکر نمک کا ڈھیر بن گئی ہے۔ اس خیال کے آتے ہی سارے سوداگر واپس لوٹے اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ہمیں معاف کر دیا جائے، شکر کے سوداگر بڑی عاجزی کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے حیران ہو کر پوچھا، آخر تم کس جرم کی معافی مانگ رہے ہو؟ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ اس واقعے کو فراموش کر چکے تھے، اس لیے آپ کو اجنبی لوگوں کی معافی پر حیرت ہو رہی تھی۔ تاجر بولے، آپ کی بدعا سے ہماری شکر کا سارا ذخیرہ نمک میں تبدیل ہو گیا ہے۔ سوداگروں نے یک زبان ہو کر کہا، مسلمان کسی کو بدعا نہیں دیتا۔ حضرت بابا فرید الدین نے فرمایا، تم نے اپنے دینی بھائی سے مذاق کیا تھا، اللہ نے تمہیں اس کی سزا دے دی ہے۔ ہمیشہ اپنی زبان سے کلمہ خیر ادا کیا کرو، کوئی نہیں جانتا کہ کب قبولیت کی ساعت آ جائے۔ شکر کے سوداگر اپنی اس حرکت پر سخت نادم تھے۔ آخرکار بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں معاف کر دیا۔ جاؤ دوبارہ اسباب تجارت کو دیکھو، اللہ فضل کرے گا۔ جب سوداگر واپس آئے اور ڈرتے ڈرتے بوریوں کے منہ کھولے تو حیرت زدہ رہ گئے۔ تمام بوریاں شکر سے بھری ہوئی تھیں۔